देखें, इसमें तो कोई शक नहीं है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने हुकूमत में आने से पहले जो दावे किए थे वह पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को भी अंदाजा हो गया है कि उनमें से बहुत सी चीजें गैर हकीकी थी। इस तरह से नहीं हुआ करता। जो कहा जा रहा था कि 90 दिन में या पहले 100 दिनों में इनकलाब आ जाएगा, बाहर से रकूम आ जाएंगी, लूटी हुई रकम नहीं आई। अब जिस मद में वो आ रही है उसको अपने क्रेडिट में डाला जा रहा है, लेकिन जो करप्ट लोग रकम लूट कर बैरून मुल्क लेकर गए थे वो रकम नहीं आई। अगर हम बात करें मुआशी इस्लाहात, सबसे बड़ा चैलेंज जो है वो मुआशी इस्लाहात के हवाले से है। मुआशी मामले में इस्लाहात बहुत सी हुई हैं, इसमें कोई शक नहीं है। इस्लाहात हुई हैं, रिफॉर्म्स नजर आ रही हैं, चीजें ट्रैक पर जा रही हैं, लेकिन हम इसको कैलकुलेट करते हैं कि जी महंगाई में फिर इजाफा क्यों हो रहा है, फिर हम इसको कैलकुलेट करते हैं जी पेट्रोलियम प्राइसेस में इजाफा क्यों हो रहा है। अब इंटरनेशनल जो मार्केट का इंपैक्ट अपनी जगह, लेकिन अगर हम रिफॉर्म्स की बात करें तो मुआशी मैदान में रिफॉर्म्स नजर आती हैं। जो ऑटोमेशन हो रही है टैक्स के हवाले से हो रही है, जो पीओएस की इंस्टॉलेशन शुरू हो गई है, अब ग्रॉस रूट लेवल पर चीजों की डॉक्यूमेंटेशन का मामला, ये रिफॉर्म्स ही हैं। अब इनके असरात आप बोलें कि 70 बरसों में नलायकियों, नाकामियों और कोताहियों को आप 3 साल में दुरुस्त कर दें, लेकिन मैं समझता हूं कि खुद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इसकी जिम्मेदार है, जिसने हाइप इतनी क्रिएट कर दी थी और वो इन्हें मालूम हो गया है कि वो 3 साल में बल्कि 5 साल में भी शायद कर लें तो बड़ी बात है, जो कि नजर नहीं आता। की यहां थी डिलीवर उस लिहाज से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ नहीं कर सकी, जी नहीं कर सकी जो इन्होंने वादे किए थे। लेकिन ये नहीं कहा जा सकता कि इस्लाहात नहीं हुई, इस्लाहात हुई हैं। अब से थोड़ी देर पहले की बात है कि ये इस बात पे इत्तफाक कर लिया गया है कि जो फौजदारी कवानीन में तरामीम के हवाले से इस मामले को आगे पार्लियामान में लाया जा रहा है। ये बहुत बड़ी रिफॉर्म्स हैं। लेकिन ये आम आदमी, हालांकि ये आम आदमी के इंटरेस्ट से मुतल्लिक है, उनके मफादात से मुतल्लिक है, आम आदमी को अफेक्ट करने से मुतल्लिक है, और लेकिन मसला वही है कि ये सियासी मामला चूंकि नहीं है, इसलिए आपको ये टीवी स्क्रीन पर उस तरह से नजर नहीं आता। तो ये बहुत बड़ी रिफॉर्म्स जो होने जा रही हैं। सिविल सर्विस रिफॉर्म्स नहीं उस तरह से हो सकी जिस तरह से होनी चाहिए थी, लेकिन उसकी बड़ी वजह यह है कि मैं समझता हूं कि जो ब्यूरोक्रेसी वो इतनी ताकतवर है कि ऐवान इक्तदार में बैठकर भी आपने जो रिफॉर्म्स करने का कहा है, उन्हीं ब्यूरोक्रेट्स को कहा है जिनसे मुतल्लिक आपने रिफॉर्म्स करनी है, तो वो रिफॉर्म्स नजर नहीं आ रही। लेकिन जमशेद इकबाल चीमा साहब अगर हमें ज्वाइन कर चुके हैं, सीनियर रहनुमा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जमशेद इकबाल चीमा साहब ने ज्वाइन, बहुत शुक्रिया आपने प्रोग्राम को पर टाइम दिया। सबसे पहले सर, एक ह्यूज अचीवमेंट, आज तो हम वो चीजें डिस्कस करेंगे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो वो नहीं कर सकी, लेकिन एक चीज जो मैं यहाँ रिकॉग्नाइज करवाना चाहूंगी, वसाइल की बात करें तो वो बहुत कम है, मसाइल बहुत ज्यादा है। यहाँ पर एक्सपेंडिचर और इनकम का जो फर्क है वो बहुत ज्यादा हम देख रहे हैं। लेकिन एक जो अच्छी न्यूज आज जो मैं देख रही थी और मैं जरूर चाहूंगी कि मैं शेयर करूं अवाम के साथ, जो टारगेट था हमारा 2021-22 का कि हमने कितना रेवेन्यू इकट्ठा करना है, तो टारगेट था हमारा 6.3 ट्रिलियन डॉलर्स का, लेकिन हम इस वक्त 2 साल में अगर हम इसका 6 मंथ्स का भी चेक करें तो हमने उसमें से 6 ट्रिलियन अचीव भी कर लिया है। तो सबसे पहले तो ह्यूज अचीवमेंट पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की। लेकिन स्टिल अगर हम टैक्सेस की बात करें तो हर बंदा टैक्स नहीं दे रहा। वजीर आजम ये कह रहे हैं कि हम हर बंदे को टैक्स नेट में लाएंगे, लेकिन आप क्या समझते हैं 22 करोड़ आवाम में से 20 लाख टैक्स दे रहे हैं, जिसमें से 7 लाख जो है इनकम टैक्स रिटर्न फाइल कर रहे हैं, और आधे हैं जो वो कहते हैं कि हमारी इनकम ही नील है। लेकिन हम हर किसी को टैक्स नेट में किस तरह से ला सकते हैं? देखिए, इसमें जो इम्पॉर्टेंट बात है, पहली बात तो ये कि हम इस साल को 6,300 अरब रुपया टैक्स इकट्ठा करने जा रहे हैं। पहली चीज तो ये हुई कि वजीर आजम वो टैक्स इकट्ठा करने की, या टैक्स का नाम यू कैन से कि वो लेते हैं, फखर से लेते हैं या उसकी कम्युनिकेशन करते हैं, बताते हैं। नॉर्मली ये है कि पुरानी गवर्नमेंटें टैक्स को एक जुर्म समझती थी कि जैसे कोई जुर्माना लेना है, ये चोरी करनी है किसी की, टैक्स का नाम नहीं लेती थी, बड़े डिफेंसिव होते थे। सो ये जो आप पहले जब बड़ा आदमी या एक पॉपुलर आदमी बात करता है तो उसकी जो लैंग्वेज है लोग एक्सेप्ट करना शुरू कर देते हैं। वज़ीर आज़म जब अपोजिशन में थे तो उस वक्त भी कहते थे कि मैं 8,000 अरब रुपया टैक्स इकट्ठा किया करूँगा, और PTI के जो वर्कर थे या पहले लीडर्स थे वो उसी वक्त से वो दिलेरी से कहना शुरू किया कि हम टैक्स ज़्यादा इकट्ठा करेंगे,
ہیو سے لیں گے, ہیو ناٹس پہ لگائیں گے. اور آج الحمدللہ پچھلے سال 700 روپے ٹیکس بڑھا اور اس سال 1300 روپے ٹیکس بڑھنے جا رہا ہے. ابھی تک ہم اپنے ٹارگٹ سے آگے جا رہے ہیں. سو اس میں سب سے پہلے تو جو اس میں پرفارمنس کی بات ہے, ہم پہ بڑا الزام لگتا ہے کہ ہماری پرفارمنس نہیں ہے. ہم کہتے ہیں کہ اگر ایک سال میں آپ کا 36% ٹیکس بڑھ جائے تو کون سی ایسے پاگل لوگ ہیں یا اکانومی ہے یا بزنس ہے کہ جہاں پہ لوگوں کی انکم کم ہو جائے اور ٹیکس بڑھ جائے. یہ ہیومنلی پاسبل نہیں ہے. یہ کسی جگہ بھی آپ کہہ لیں کہ کوئی جیل میں ڈال کے تو ٹیکس نہیں لیا جا رہا, کسی کو چھینا نہیں جا رہا, کسی کے گھر پہ چھاپے نہیں ہے, ریڈ نہیں ہے. یہ روٹین کا جو پروسیس ہے اس میں 1300 روپے ٹیکس آتا ہے. تو اٹ مینس کہ یہاں کی اکانومی پرفارم کر رہی ہے. اور پھر دوسری بات, اس میں ٹیکس کی جو شکلیں جتنی بھی ہیں, وہ ڈیوٹی کی شکل میں ہو, سیل ٹیکس کی شکل میں ہو, لیوی کی شکل میں ہو, وہ آپ کہہ لیں انکم ٹیکس کی شکل میں ہو, وہ ڈومیسٹک ہو یا انٹرنیشنل ہو, ہر طرح کا ٹیکس جو ہے وہ بڑا ہے. دوسرا ساتھ ہی پھر یہ بھی نظر آتا ہے آپ کو کہ آپ کی ایکسپورٹ بڑی ہے. پھر آپ کی اس کے ساتھ ہی ریلیٹڈ ہے کہ بینکوں کے ڈپازٹس بڑے ہیں. پھر آپ کی لسٹڈ کمپنی جو اسٹاک ایکسچینج میں ان کا پروفٹ جو ہے وہ آلموسٹ 59% بڑھا. سو اکانومی کے جتنے بھی انڈیکیٹرز ہیں وہ سارے کے سارے شو کرتے ہیں کہ یہ حکومت جو ہے پرفارم کر رہی ہے. زراعت میں 7 میں سے 6 فصلیں جو ہیں ان کی ریکارڈ پیداوار ہوئی, اور جو 7ویں تھی کماد اس کی سیکنڈ لارجسٹ پیداوار ہوئی. سو ہم لارج اسکیل مینوفیکچرنگ کی بات کریں, ہم اس کی بات کریں, یو کین سے کہ زراعت کی بات کریں, ہم سروسز کی بات کریں, ہم فارن ریمیٹنس کی بات کریں, ہم ایکسپورٹ کی بات کریں, ہم ٹیکس کلیکشن کی بات کریں, ہر حوالے سے اس گورنمنٹ میں پرفارم کیا ہے, ڈیفینیٹلی کیا ہے. اور وہ ریفارمز کے بغیر نہیں کیا. لیکن جو عدیل بات کر رہے تھے, انہوں نے کہا جی کہ یہاں پہ آپ کہہ لیں کہ جو عام آدمی کا معاملہ ہے وہ میڈیا پہ نہیں آتا, لہٰذا آپ کہہ لیں کہ وہ رپورٹ نہیں ہوتا. تو سیاسی معاملات زیادہ رپورٹ ہوتے ہیں. یہاں شام کو بیٹھ کے اسپیکولیشن پہ بات ہو رہی ہوتی ہے, پرفارمنس کا ہم سے پوچھتا نہیں ہے کوئی. اگر ہم پرفارمنس بتانے لگتے ہیں, یہ دیکھیں پرفارمنس بتانے لگتے ہیں تو لوگ ہمیں کہتے ہیں جی آپ کیوں بات کرتے ہیں, جی آپ لوگوں کو فگر نہ بتائیں, جی آپ فگر کو سے عام لوگوں کو انٹرسٹ نہیں ہے. بھائی دیکھو, اکانومی کو فگر کے بغیر بیان کرنا ایسے جس سے بڑی جہالت ہو نہیں سکتی. سویپنگ سٹیٹمنٹ دینا, بیڑا گرک ہو گیا, بیٹھ گئی, کچھ نہیں رہا, یہ وہ وغیرہ وغیرہ, اس طرح تو کوئی انپڑھ آدمی بات کرتا ہے. میں نے اگر اکانومی کے بتانا ہے تو کتنے پرسنٹ جی ڈی پی گروتھ ہوئی ہے, میں نے یہ بتانا ہے کہ اتنے پرسنٹ ٹیکس بڑھا ہے, اتنے پرسنٹ ایکسپورٹ بڑھی ہے. اگر مشینری آئی ہے تو $6 ارب کی اگر مشینری آئی ہے 6 مہینوں میں, یو کین سے ٹیکسٹائل مشینری آئی ہے یا مائننگ کی آئی ہے, کنسٹرکشن کی آئی ہے, تو یہ فگر ہے. اسی سے میں بتاؤں گا کہ بھائی لوگوں کو ہوپ ہوگی کہ بھائی اگر ایک سال میں $6 ارب کی مشینری زیادہ آئی ہے تو اس کا مطلب ہے کوئی, اس بات کا مطلب ہے کہ اس میں کوئی شک نہیں ہے. جس طرح کہ میں نے پہلے بھی کہا کہ معاشی میدان میں ریفارمز ہوئی ہیں, وہ نہیں ہیں. وہ الگ بات ہے کہ جو انٹرنیشنل جو پرائسز کا امپیکٹ ہے اس نے بہت زیادہ افیکٹ کیا ہے. لیکن اگر ہم احتساب کی بات کریں تو وزیر اعظم خود یہ کہتے ہیں کہ ہم احتساب میں وہ کامیابی حاصل نہیں کر سکے. سول سروس ریفارمز کی بات کریں, میں نے بھی وزیر اعظم صاحب سے ایک دفعہ انٹریکشن کا موقع ملا تو ان سے یہی سوال کیا بیوروکریسی میں ریفارمز کے حوالے سے. وہ ریفارمز نظر نہیں آ رہی. آپ کو لایا گیا تھا ایگریکلچر ریفارمز کے حوالے سے, آپ نے ماشاءاللہ اس پہ بڑا کام بھی کیا, لیکن آپ کو پھر سیاست والی جانب بھی جانا پڑ گیا. اب وہ گیپ نظر آتا ہے. اب اتنا اچھا پرفارم کرنے کے باوجود اگر آپ یہ کہتے ہیں کہ یوریا کی ریکارڈ پیداوار ہو رہی ہے لیکن یوریا مل ہی نہیں رہی, جو کسان ہیں ان کی قطاریں لگی ہوئی ہیں, تو یہ پرسپشن بھی تو ٹھیک کرنی ہے. دیکھیں اس میں جو آپ کہہ لیں یہ جو ہے نا اس کا اکانومی کو سائیکل, یہ پچھلے 20 سال میں اگر دیکھیں تو بوم بسٹ بوم بسٹ بوم بسٹ بوم بسٹ 4 سائیکل ایسے ہوتے ہیں کہ جب آپ کی بوم آتا ہے اکانومی میں, پھر الٹیمیٹلی جا کے بسٹ ہوتا ہے, بوم ہوتا ہے, بسٹ ہوتا ہے. اچھا, سو جب بھی اکانومی میں بوم آتا ہے یا کوئی بڑی پینڈیمک آ جائے تو یہ سپلائی سائیڈ سے یا آپ کہہ لیں مانیٹری پالیسی سے یا آپ کہہ لیں اکانومی کی زیادہ ترقی سے آپ کی سپلائی شارٹ ہوتی ہے. جو ہی شارٹ ہوتی ہے اسی وقت آپ کی فوڈ جو ہے مہنگی ہوتی ہے. فوڈ مہنگی ہونے کے ساتھ, فوڈ مہنگے ہونے کا بائی پروڈکٹ ہے, ریزلٹ ہے کہ آپ کے ان پٹس مہنگے ہو جاتے ہیں. مثلا جسٹ میں آپ کو اگزامپل دیتا ہوں کہ یہ دنیا میں جتنی پروڈکشن ہے, 2800 ملین ٹن کی پروڈکشن آپ کی گرین کی ہے, 400 ملین ٹن آپ کی آئل سیڈ کی ہے, 1800 ملین ٹن آپ کی فروٹس اینڈ ویجیٹیبل کی ہے. یہ تقریباً 1 کلو کھاد سے 30 کلو پروڈکشن ہوتی ہے.
जो ही आपकी लोगों के पास पैसे बढ़ते हैं तो उनकी कंजम्पशन बढ़ जाती है, कंजम्पशन बढ़ती है तो खुराक कम होती है, तो खुराक महंगी होती है, तो उसके साथ ही खाद ज़्यादा डलना शुरू हो जाती है और खाद महंगी हो जाती है। अब 4 जो साइकिल आए हैं पिछले 20 साल में, चारों साइकिल में खाद महंगी हुई। मतलब यूरिया नॉर्मली $300 की बिकती है पर टन, इस वक्त $1000 की है। DAP तकरीबन 300-350 की होती है, आजकल 950 है। पाकिस्तान में भी इस साल 5.1% खाद ज्यादा, ऑफटेक जो खाद का वो 63 लाख टन हुआ है, जो हिस्टोरिकल है। पिछले 2021 के 1 जनवरी से लेकर 31 दिसंबर तक 63 लाख टन खाद हमने बनाई, ऑफटेक हुआ है उसका, और ये रिकॉर्ड है। इससे पहले कभी 60 लाख से ऊपर नहीं हुई। अब इसके बावजूद खाद की डेफिशिएंसी है। वजह यह है कि खाद लोग डालना ज्यादा चाहते हैं, लोगों की इनकम बड़ी है। जो गंदम वो बेचते थे 1100 रुपए की, इस साल बिकी वो 2000 रुपए की, 1800 रुपए की, 1900 की, 2000 की बिकी। इसी तरह उनकी जो आप कह रहे फुट्टी, जिसे कॉटन कहते हैं, फुट्टी जो वो बेचते थे 3000 की, 4000 की, इस साल बिकी 6000 की और 7000 की। उनको प्रॉफिट इतना है कि वो यूज ज्यादा करना चाहते हैं, किया उन्होंने की है, तो उनकी रिक्वायरमेंट के मुताबिक हम मैच नहीं कर सके। हमें इसका अंदाजा हो गया था हम, लेकिन इंटरनेशनल मार्केट से मिली नहीं कहीं से। हम पूरी दुनिया में कोशिश की कि खाद मिले, लेकिन जितने बड़े इसके एक्सपोर्टर हैं, यू कैन से अमेरिका है, रशिया है और चाइना, जो ही आप कह लें फूड सिक्योरिटी का इशू आता है तो सारे मुल्क ओवर सेंसिटिव हो जाते हैं। और पहले वो फूड की एक्सपोर्ट रोकते हैं, फिर उसके बाद खाद की एक्सपोर्ट रोकते हैं। खाद की एक्सपोर्ट रोकी तो हम बाहर से भी मैनेज नहीं कर सके। इस वक्त सच्ची बात है कि हम खाद ज्यादा देने के बावजूद हमें अनकंफर्टेबल हैं और सोसाइटी भी अनकंफर्टेबल हुई है। कुछ लोगों को उसकी ओवर प्राइसिंग करनी पड़ी है, जिसकी वजह से वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान परेशान है। खुद मीटिंग ली उन्होंने, आज भी मीटिंग खुद ले रहे थे, और मैं उनके बिहाफ पे पूरी कौम से सच्ची बात है माजरत करते हैं कि हमने आपको अच्छे रेट दिए, हमने आपको सस्ती खाद दी। दुनिया में खाद 10,000 की यूरिया बिकती है, हमने आपको 1800 की दी, लेकिन जहां कहीं आपको 2100 की, 2200 की लेनी पड़ी, कहीं लाइन में लगना पड़ा, कहीं इनकन्वीनियंस हुई, हम आपसे माजरत खाएं। लेकिन आइंदा ये नहीं होगा। अगले साल हमारा टारगेट यह है कि हम 6.5 मिलियन टन लोकल पैदा करेंगे और 3 लाख टन, 4 लाख टन जितनी भी बाहर से हमें मंगवानी पड़ी, हम रिजर्व इसके बिल्ड करके रखेंगे कि हमारे किसान को कभी दोबारा खाद के लिए लाइनों में ना लगना पड़े, 1 रुपया भी ऊपर ना देना पड़े। चीमा साहब, ये तो चले फेयर बात है, आपने माजरत भी की, आपने तस्लीम इश्यूज थे। 2 चीजें हैं, एक तो ये बताएं कि ये जो कहा जा रहा है कि खाद जो नहीं मिली उसकी वजह से हमारी जो गंदम की प्रोडक्शन है, वो पैदावार जो है वो कम हो सकती है और हमें किसी क्राइसिस का सामना करना पड़ सकता है। एक तो इस हवाले से आप बताएं, और दूसरा ये जो एक किसानों का इल्जाम है कि जनाब ये नहीं है कि खाद मौजूद नहीं थी, खाद मौजूद थी, उसको ब्लैक में बेचा जा रहा था। ये जो आपका इंतजामी तौर पर कमजोरियां थी, जो वहां पर ब्यूरोक्रेसी की करप्शन थी, जो मुकमुका था, जो लूट मार थी, जो बद इंतजामी थी, उसको वो ज्यादा जिम्मेदार ठहराते हैं। तो 2 चीजों पे क्या कहेंगे आप? बेसिकली देखें, यहाँ पे एक तो होता है आपका जो यू कैन से डॉक्यूमेंटेड सेगमेंट होता है। डॉक्यूमेंटेड सेगमेंट जो है या ऑफिशियल सेगमेंट है, उसे पकड़ना आसान होता है। आपके पास डीलर है, डीलर को की शॉप पे खाद महंगी ना मिले, ये मैनेज किया जा सकता है। लेकिन अगर डीलर की शॉप से उठ के किसी बड़े जमींदार के डेरे पे चली जाए, कहीं चोरी की वाली जगह पे चली जाए, कहीं शुगर मिल में चली जाए, वहां जाके महंगी बिक रही हो, वहां जाके आप कह लें कि पीछे रख के को बेच रहा हो, छुपा के बेच रहा हो, तो ये एक ऐसी चीज है कि पूरी सोसाइटी चोरी में इन्वॉल्व हो जाए तो पूरी सोसाइटी को, आपकी डिस्ट्रिक्ट मैनेजमेंट हो या ज़राअत की मैनेजमेंट हो या गवर्नमेंट हो, पूरी सोसाइटी अगर उस गवर्नमेंट के खिलाफ एक जुर्म में शामिल हो जाए छोटे मोटे, तो मैं समझता हूँ ये बड़ी अनफॉर्चुनेट है कि हमारा बिजनेसमैन जो है, या हम अपॉर्चुनिटी इस मामले में बहुत ज्यादा हैं कि हम मजबूरी से फायदा उठाने। इस वक्त खाद जो है तकरीबन 1/3 खाद ऐसी है, या 40% जो सही रेट पे मिल रही है, 60% ऐसी है जो सही रेट से 300-400 रुपए ऊपर में रही है, और उसमें बड़े बड़े अजीब लोग शामिल हैं। उसमें शुगर मिलों के बाद लोग शामिल है, टेक्सटाइल वाले शामिल है, इसमें फ्लोर मिल वाले शामिल है, इसमें जिनिंग मिल वाले शामिल है, इसमें लोकल वर्कर बाद जगह पे पार्टियों के आपके लिए शामिल है, चौधरी शामिल है, सो मैं मैनेजमेंट के लोग हैं। सो इसमें इतने लोग शामिल हैं कि बंदा हैरान हो जाता है कि यार ये मतलब इस कौम के एथिक्स को हुआ क्या है। जमशेद इकबाल चीमा साहब, आपने बताया कि बम्पर क्रॉप हुई है, करप्शन का भी एक फैक्टर बीच में कहीं ना कहीं था, और भी फैक्टर्स आपने गिनवाए, लेकिन एक और बहुत बड़ा अहम फैक्टर है इस मामले में, वो है हमारी आबादी कंट्रोल में नहीं है। आबादी की एक्सप्लॉयटेशन इतनी ज्यादा हो रही है कि जो चीजें हमारी अगर बम्पर क्रॉप में भी आ रही हैं तो वो आगे रिक्वायरमेंट को मीट नहीं कर पा रही हैं। तो क्या आपकी हुकूमत ने इस हवाले से कोई प्रोग्राम किया है? देखिए, मैं समझता हूं कि मैं अगर ओपनली कहूं तो मैं समझता हूं मुझे इस हवाले से कोई प्रॉब्लम नजर नहीं आया, और ये सबसे ज्यादा सेंसिटिव और सबसे इंपॉर्टेंट एरिया है।
اور میں آپ سے ریکویسٹ کروں گا کہ آپ بھی اس کو اٹھاتے رہیں. میں رات کو شام پہ اسپیکولیشن ہوتی ہے ٹی وی پہ, کبھی اس پہ بات نہیں ہوئی. یہ 48,40,000 مونگت نئے پیدا ہوتے ہیں, بڑھ جاتے ہیں, اور وہ ہوتے ہیں جو ہمیں سب سے پیارے ہوتے ہیں. وہ ہمارا پوتا ہوتا ہے, بیٹا ہوتا ہے, بیٹی ہوتی ہے, نواسا ہوتا ہے, جس کو سب سے پرائرٹی پہ ہم نے فیڈ کرنا ہے. 48,40,000 جو لوگ بڑھتے ہیں, ان کو فیڈ کرنا ہے اس ملک کی زمین کے لیے, اس ملک کے پانی کے لیے. 141 ملین ایکڑ فٹ پانی جو ہے اس کے لیے یہ آسان نہیں ہے, مشکل کام ہے. لہٰذا پچھلے سال ہماری 2 ملین ٹن گندم زیادہ پیدا ہوئی, پھر بھی مطلب آپ کہہ لیں کہ ہم یو کین سے کہ ایکسیس نہیں کر سکے. اس سال ہم توقع کرتے ہیں کہ بمپر کراپ گندم کی پیدا ہوگی, ہم 29 ملین ٹن پیدا کریں گے. 29 ملین ٹن دنیا کے چند ممالک 3-4 ملک جتنی پیدا کرتے ہیں. اس کے باوجود ہم آپ کہہ لیں کہ ہارڈلی پوری کریں گے اپنی. دوسرا ہمارا بارڈر پورس ہے. پھر جو ورلڈ فوڈ پروگرام ہے وہ افغانستان کے لیے جو گندم خریدتے ہیں وہ ہم سے خریدتے ہیں. اگر ہم نہ دیں تو وہاں پہ ایک کرائسس ہے, ہیومن کرائسس ہے. سو ہمیں اپنے پورس بارڈر کا بھی خیال کرنا ہے. اور اپنا جو 48 لاکھ لوگ بڑھتے ہیں, اس میں میں سمجھتا ہوں کہ گورنمنٹ کو, جہاں پہ میں سمجھتا ہوں کہ گورنمنٹ نے کم توجہ دی ہے وہ یہ ہے. اور یہ شروع ہوا ضیاء الحق صاحب کے دور میں, کہ ایک ایسا ہے کہ مذہبی طبقہ کہہ لیں, یا ایک ایسا ایک طبقہ آیا کہ جس نے جو بڑی امپارٹنٹ باتیں تھیں ان کو انٹچیبل کر دیا, اس پہ ڈسکس نہیں ہوا اور وہ ٹچ نہیں ہوئی. لہٰذا وہ ایریاز پیچھے رہ گئے. اس میں آبادی ایک پہلا سیگمنٹ ہے. میں سمجھتا ہوں یہ ملک جو ہے, اس ملک کا جو پانی ہے, اس ملک کی جو سپیس ہے, یہ کوئی 40 کروڑ لوگوں کے لیے نہیں ہے, یہ کوئی 35 کروڑ لوگوں کے لیے نہیں ہے, یہ تو 15-16 کروڑ لوگوں کے لیے تھی. 6-7 کروڑ ہم پہلے ہی زیادہ ہو چکے ہیں. ہمیں اس پہ فوری توجہ دینے کی ضرورت ہے. میری گورنمنٹ کو بھی اور میڈیا کو بھی اور سول سوسائٹی کو بھی اپنا رول پلے کریں. آپ بڑے انفلوئنشل لوگ ہیں, میں بھی کیبنٹ میں بات کرتا ہوں ڈیفینیٹلی. یہ ایک میں سمجھتا ہوں کہ اوور لک سیگمنٹ ہے. یہ ہوا 1979 کے بعد. یا بھٹو صاحب نے کام شم کیا نہیں, پہلے ایوب خان کے دور میں کام ہوتا تھا, یا خان کے دور میں خود دیکھتا رہا ہوں گاؤں میں. 1970 میں گاؤں میں گاڑیاں جاتی تھیں. اس کے بعد ہم نے کہیں کسی گاؤں میں گاڑی نہیں دیکھی کہ یہ بہبود آبادی والوں کی. یہ بڑا ہی رائٹلی پوائنٹ آؤٹ. جمشید اقبال چیمہ صاحب, کسان کارڈ کہاں پہنچا؟ وہ کسان کارڈ کا اناؤنسمنٹ کی تھی, آپ نے بڑی ریفارمز کا دعویٰ کیا تھا. اب آپ کیا یہ جو ایگریکلچر پالیسی ہے اس کو دیکھ رہے ہیں, یا آپ بھی وہ جو انکنسسٹنسی تھی جو پالیسیوں میں, اس کا شکار ہو گئے ہیں؟ نہیں, انکنسسٹنسی تو آئی کہ جب میں ریزائن کر کے آیا تو اس میں انکنسسٹنسی کسی حد تک کہہ لیں یہ اوور لک ہوا. لیکن اٹ واز ناٹ کہ ہماری کوئی انٹرسٹ اس میں نہیں ہے. وہ کام اس میں ہو رہا ہے, شاید اس سپیڈ سے نہیں ہوا. اس میں 2-3 اس میں بڑے ہائی ٹکٹ آئٹم ہیں. ایک ہے آپ کا بریڈ امپروو کرنا, لائف سٹاک کی بریڈ امپروو کرنا. بیسیکلی یہ کوئی یو کین سے کہ آلموسٹ یہ کوئی $20 بلین $20 بلین کا ٹکٹ آئٹم ہے کہ ہم $20-25 بلین کی ایکسپورٹ بڑھا سکتے ہیں, $20-25 بلین کی ہم پروڈکشن بڑھا سکتے ہیں. سو یہ ایک بڑا ارجنٹ کرنے والا کام تھا. تھوڑا سا وہ آپ کے لیے ابھی وہ فائنل ہوا ہے, ابھی اپروو ہوا. دوسرا ہے کہ ایگریکلچر ایکسٹینشن سروسز کو امپروو کرنا. تیسرا آپ نے جو بات کی کہ جو یو کین سے کہ یہ جو سبسڈی کا معاملہ ہے, ہماری حکومت سب سے زیادہ سبسڈی دے رہی ہے تاریخ میں. 682 ارب روپے کی سبسڈی دے رہی ہے. نواز شریف صاحب کے دور میں 200 ارب سے کبھی نہیں بڑھی ہے. پھر احساس پروگرام میں اگر ملائے تو دونوں طرح ملا کے ہم کو 900 ارب روپے کے لگ بھگ سبسڈی. لوگ تو یہ بھی پوچھ رہے ہیں کہ یہ سبسڈیز آپ دے کیسے رہے ہیں؟ یہ قرضے لے کے سبسڈیز دے رہے ہیں. یہ تو شریف خاندان بھی کر رہا تھا, یہ تو پیپلز پارٹی بھی کر رہی تھی, آپ نیا کیا کر رہے ہیں؟ دیکھیں, قرضے تو آپ کہہ لیں کہ اس ملک کی قسمت اب لکھے گئے کہ جب قرضہ اتارنے کے لیے بھی آپ نے قرضہ لینا ہے. یہ جو آپ کا اگلا فورکاسٹ ہے آپ کے قرضوں کی, یہ تو کسی جگہ رکتی ہوئی نظر نہیں آ رہی. آپ کا خسارے کا بجٹ ہے اور آپ نے جو ڈیولپمنٹ کرنی ہے, آپ نے انفراسٹرکچر بلڈ کرنا ہے, وہ اس کے لیے لینے پڑیں گے آپ کو. انفراسٹرکچر کو آپ بہت ڈیلے نہیں کر سکتے, لیکن میں سمجھتا ہوں رائٹلی یوز ہونا ضروری ہے, رائٹلی ان کا یوز ہونا ضروری ہے. دوسرا یہ کہ آپ کی ڈیٹ ٹو پیمنٹ جو آپ کے لیے کیپیسٹی ہے وہ اس کے اندر رہے. سو ہم نے پچھلے سال 87% تھی ہماری آپ کہہ لیں کہ ڈیٹ ٹو جی ڈی پی جو ریشو تھی 87 سے پچھلے سال 83 پہ آئے ہیں. ہم قرضے کم لے رہے ہیں, لیکن جو لیے ہوئے ہیں اس کا ساورن گارنٹی جب سٹیٹ دیتی ہے تو ساورن گارنٹی دی ہوئی جو ہے اس کے قرضے دینے پڑتے ہیں. میں یہاں پہ میں سمجھتا ہوں
کہ جب مشرف دور میں مشرف کے اگینسٹ کمپین چل رہی تھی تو میں بڑا ہی اس میں آپ کہہ لیں کہ جمہوریت کے ہم چیمپئن ہیں, ہم جمہوریت کو بڑا پسند کرتے ہیں, تو میں اس وقت یہ آپ کا میڈیا نیا نیا آزاد ہوا تھا, بڑا وائبرنٹ رول پلے کر رہا تھا, تو آئی واز ہائیلی موٹیویٹڈ کہ میڈیا, پھر وکیل, یہ سول سوسائٹی کا اہم پارٹ ہیں وہ, اور یو کین سے کہ عدالت بھی چونکہ اس نے سٹینڈ لیا, تو ہمیں یہ تینوں بیسیکلی پلر, چوتھا ہو گیا پھر پولیٹیکل پارٹیز. تو ہم کہہ رہے تھے کہ ہم سوسائٹی نے جو سوسائٹی مقروض تھی جمہوری قدروں کے حوالے سے, یہ 3 ایسے طبقے, 4 طبقے ایسے آئے ہیں کہ جو وائبرنٹ ہوئے ہیں, جن کی کمٹمنٹ جمہوریت سے بڑی ہے, اور یہاں پہ جمہوریت جب بڑھے گی, اور جمہوریت ہمیشہ ٹرانسپیرنٹ ہوتی ہے, یہ کبھی نان ٹرانسپیرنٹ نہیں ہوتی, یہ کہیں بھی نیپوٹزم کا شکار نہیں ہوتی, کہیں میرٹ سے ہٹ کے نہیں چلتی. تو میں بڑا کانفیڈنٹ تھا, لیکن یہاں پہ اس وقت ہم دیکھ رہے ہیں کہ یہاں پہ پھر دوسرا یہ تھا کہ جی یہ صافی ہے, یہ پڑھا لکھا بہت ہے, پڑھا لکھا ہے تو یہ سوسائٹی کو گائیڈ کرے گا, لیڈ کرے گا, لیکن میں دیکھتا ہوں کہ ان پڑھ جو سیاستدان ہیں, ان پڑھ سیاستدان کے انفلوئنس میں چلا گیا پڑھا لکھا صافی. آج جب میں دیکھتا ہوں کہ کسی صافی کے منہ سے سنتا ہوں کہ وہ کھاتا ہے تو لگاتا بھی ہے, تو یہ اگر کسی نے صافی نے یا صحافت نے ایز اے اوورآل یا بائی اینڈ لارج ایک بڑے چنک نے, بڑے حصے نے اگر یہ بیانیہ بائی کیا ہے, تو میں سمجھتا ہوں سیاستدان پھر ان سے بہت آگے ہے. کہ اگر ایک بندہ غیر جمہوری اور غیر آئینی جو یا غیر اخلاقی جو ہے, امارل جو چیز ہے, اتنی آبویسلی, اتنی نوڈ وے میں وہ اپنی منوا جاتا ہے ایک ایسے طبقے کو کہ جس نے سوسائٹی کو گائیڈ کرنا ہے, سوسائٹی کو ایجوکیٹ کرنا ہے, تو اس کا مطلب ہے کہ صافی کی تربیت میں کہیں کمی ہے, یا سیاستدان کی تربیت میں کوئی ایسی چیز شامل ہے کہ اس نے اتنے ایک رانگ یا اتنے گراسلی رانگ چیز کو بھی منوا لیا اور وہ آگے لے کے چل پڑا, اور اس کا جو نیریٹو ہے سوسائٹی میں پھیلانے کے لیے اس کا پیغام بر بن گیا.